اصحاب الاخدود کا قصہ ہے، جو پوری قوم ایک بچے کی دعوت پر اسلام لے آئی تھی، پھر وقت کے حاکم نے اور اس کی فوج نے بڑے مظالم ڈھائے، خندقیں کھودیں، ان میں آگ جلائی اور اسلام قبول کرنے والوں کو آگ میں ڈالتے گئے۔ بعض تفاسیر کی روایت کے مطابق ایک ہی دن میں 30,000 اللہ تعالیٰ کے اولیاء کو انہوں نے ان خندقوں میں جھونک دیا، جلا دیا۔ فرمایا کہ بے شک وہ لوگ جنہوں نے مومن مردوں اور مومن عورتوں کو مبتلائے عذاب کیا، خندقوں میں ڈالا، جلا دیا، ثم لم یتوبوا، پھر توبہ نہ کی، تو ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے۔ معنی اگر یہ بھی توبہ کر لیں جنہوں نے میرے 30,000 اولیاء کو ایک ہی دن میں خندقوں میں جھونک کر جلا دیا، اگر یہ بھی توبہ کر لیں تو ان کو بخش دیں۔